निसार साहब का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये सवाल जवाब का जो सेशन होता है इसका वक्त बढ़ा दिया है टू अनेबल मी टू आंसर योर कंप्लीट क्वेश्चंस और मैक्सिमम क्वेश्चंस। नाज़रीन, आमतौर पे आप जो क्वेश्चन पूछते हैं मुझसे वो तकरीबन एक ही तर्ज के होते हैं। मसलन ज़्यादातर क्वेश्चन ये होते हैं कि गर्दन में दर्द क्यों आ रहा है, शटिका क्यों आ रहा है, लोअर बैक में क्यों आ रही है। तो बेहतर है कि मैं एक सवाल उनमें से चुनूं और उसको जवाब दूं, उसको डिटेल में एक्सप्लेन करूं, और बाकी लोगों का जिनका वही सवाल है वो प्लीज़ उसी में समझ लीजिए। और अगर कोई फर्दर स्पेसिफिक क्वेश्चंस है, स्पेसिफिक क्वेरीज है, तो प्लीज़ डू आस्क मी इन द सब्सिक्वेंट सेशन, राइट। तो मैं चंद एक चीज़ें जो बार बार रेपिटेशन में आ रही हैं उनकी वजाहत के लिए चंद एक चीज़ों की कवर दोबारा करना चाहता हूँ, उनको दोबारा दोहराना चाहता हूँ ताकि आपकी बात थोड़ी एक्सप्लेनेशन में आ जाए। पहली बात तो ये है नाज़रीन, नर्वस सिस्टम के एज यू कैन सी ऑन द चार्ट 3 ही हिस्से हैं बेसिकली। ब्रेन बीइंग द हेड ऑफ द बॉडी, स्पाइनल कॉर्ड जहाँ से तमाम तरह हमारी रिफ्लेक्सेस कंट्रोल होती है, एंड the spinal nerves. Even heart is not part of the nervous system. What do you mean by nervous system? हमारी जो पांचों हिस्से हैं, let's say touch, taste, smell, हम जो आंखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं, ये पहले हमारे नर्वस सिस्टम का जो दूसरे वाला हिस्सा है स्पाइनल कॉर्ड, as you can see on the chart, उसमें ये शिफ्ट होती हैं। लेट्स से मैंने टच किया इधर या मुझे ठोकर लगी पाँव पे, तो ये कहाँ पे जाएगा? अगर बाजू पे कोई झटका लगा, कुछ ठोकर लगी, कहीं दर्द हुआ, कुछ प्रॉब्लम आया, तो ये पहले नर्वस सिस्टम का जो छठा मोर है, दैट इज सर्वाइकल का छठा मोरा, ये वहाँ जाएंगे। वहाँ से न्यूरॉन्स इसको दिमाग को पास करेंगे और दिमाग उसका रिएक्शन देगा। सिमिलरली जब मैं बाजू उठाता हूँ या उंगली हिलाता हूँ तो दिमाग ऑर्डर देता है और ये रिफ्लेक्सेस के रास्ते थ्रू स्पाइनल कॉर्ड हमारी नर्व्स में शिफ्ट होता है। सिमिलरली अगर घुटने में तकलीफ हुई तो उस जगह से ये लोअर बैक में जहाँ से L3, जहाँ से ये घुटने की नर्व्स इनिशिएट हो रही है, ये घुटने की नर्व्स इनिशिएट हो रही है, दैट इज L3, ये यहाँ पे गया और यहाँ से पास हुआ दिमाग। सिमिलरली अगर ये पाँव में ठोकर लगी, ये लेट से ये जैसा कि आप देख रहे हैं पाँव में, तो पाँव में S1 नर्व आ रही है पाँव के नीचे तक, तो कहाँ से रीजनरेट हो रही है? L4-5 से। L5-S1 इट इज कॉल्ड एज L5-S1। तो यहाँ पे ठोकर लगी या यहाँ में इसमें कोई पेन आई तो वो कहाँ से कंट्रोल हुई? उसमें ब्लड फ्लो एडजॉइनिंग ब्लड वेसल्स L5-S1 से आया। जब वहाँ कंप्रेशन आएगी तो कमर में भी दर्द आ जाएगी, जैसा कि आप इस पे चार्ट पे पढ़ रहे हैं कि दैट इज L4, ये कमर का ये एरिया मुतासर हो गया। और सिमिलरली अगर टांगे मुतासर हुई, टांगों में दर्द आई, तो ये शटिका का दर्द लाहक हो गया और ये प्रॉब्लम आया। और ये सारा जो फर्क है डिफरेंट इलाज में, लेट्स से आप अगर किसी एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाते हैं वो आपको पेन किलर दे देगा, या घुटनों में स्पेस कम हो गई तो वो आपको कहेगा कि इसकी सर्जरी करा लें या रिप्लेसमेंट करा लें। इन कायरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट वी जस्ट जो रूट काज है उसका वहां से रिलीफ देते हैं, उस जगह से नर्व की कंप्रेशन दूर कर देते हैं, ब्लड फ्लो इंक्रीज हो जाता है। आउट ऑफ दोज नाजरीन, आउट ऑफ दोज रिस्पेक्टेड व्यूअर्स जिन्होंने कभी MRI कराई हो, उन्होंने अगर MRI पढ़ी है तो उसमें लिखा होगा कि डिस्क बल्ज एट L4-5 अगर लोअर बैक में प्रॉब्लम आया या टांग में प्रॉब्लम आया, और साथ लिखा होगा कंप्रेसिंग, नैरोइंग एंड कंप्रेसिंग ऑफ थीकल सैक। वो थीकल सैक क्या है? आपकी स्पाइनल नर्व्स में कंप्रेशन आ गई जिससे वो प्रॉब्लम आना शुरू हो गया। तो नाज़रीन, मैं ये वजाहत इसलिए कर रहा हूँ कि ज़्यादातर सवालात जो हैं या गर्दन दर्द के होते हैं या बाजुओं में दर्द के होते हैं या आपकी लोअर बैक में के दर्द में होते हैं या शटिका के होते हैं कि चौथे पांचवें मोरे में दर्द आ जाती है या लोअर बैक में आ जाती है। मैं यहीं से मुंसलिक और एक बात करना चाहता हूँ, वो ये है कि हमारी जब बुढ़ापे में रिफ्लेक्सेस कमजोर होने लगती है, लेट से आंखें कम देखने लगती हैं, हमारी कानों की सुनाई कम हो जाती है, हमारे कुछ अज़ा कांपने लगते हैं, हाथ कांपने लगते हैं, पूरी तरह उनमें एनर्जी नहीं रहती। दैट मीन्स
کہ اس وقت اسپائنل ڈیجنریشن آنے سے، اسپائنل کارڈ میں ویکنیس آنے سے، انہی چیزوں کی کمی سے جو لیٹس سے کیلشیم، وائٹامن ڈی، میگنیشیم، فاسفورس، سلیکن، کاپر اینڈ فلورائڈ سے ایز وی پروسیڈ ان ایج تو اس میں کمی آنے لگتی ہے، جس سے یہ اسپائنل ڈیجنریشن آنے لگتی ہے. اور اس کے بعد ایتھروسکلوروسس 50 سال بعد شروع ہو جاتا ہے، یعنی نرو سکڑنے کے عمل سے دو چار ہو جاتی ہیں، ان کی الاسٹیسٹی جاتی رہتی ہے، ان کے انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل سویلنگ آنے لگتی ہے، انفلیمیشن آنے لگتی ہے، جس سے ان میں خون کا بہاؤ کم ہونے لگتا ہے. تو نرو کھچاؤ پیدا کرتی ہیں، جس سے ڈسک پرٹیوژن ہو جاتی ہے، بلج ہو جاتی ہے، ہرنیٹڈ ہو جاتی ہے، سبلکسیشن آ جاتی ہے اسپائنل کارڈ میں. ڈسکیں جو ہمارے شاک ابزاربرز ہیں، جہاں سے لچک ہے، جھکنے کا عمل متاثر ہو گیا، کروٹ لینے کا عمل متاثر ہو گیا، ہائے ہونے لگی اٹھتے بیٹھتے، کیونکہ اسٹرینتھ تو ہماری جتنی پروٹینز جانی ہے، جتنی اسٹرینتھ جانی ہے، جتنے دماغ کے میسیجز جانے ہیں، وہ تو اسپائنل کارڈ کے راستے تھرو بلڈ ہی جانے ہیں نا. ہماری ریفلیکسز جو ہے دماغ کنٹرول کر رہا ہے تھرو اسپائنل کارڈ، کیونکہ وہاں سے تمام تر ہمارے باڈی کنیکٹڈ ہے دماغ کا نروس سسٹم کا. آفٹر برین اسپائنل کارڈ بینگ دا مین پارٹ آف دا نروس سسٹم اینڈ تھرڈ پارٹ از اسپائنل نروز. اچھا ناظرین، اب میں یہی منسلک ایک اور بات کی وضاحت آپ کے سوالوں کے جوابات آنے سے پہلے دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ابتدا میں علاج کر لیں، لیٹ سے تکلیف آئی، تو آپ علاج کی طرف چلے جائیں تو اٹ ول جسٹ ریکوائر 1 سیشن اونلی اور میکسیمم 2. اور اگر آپ اس کو ڈریگ کرتے رہیں گے، جیسے کہ ہماری عادت ہے کہ ہم لاسٹ ترجیح اگر کسی چیز کو دیتے ہیں تو اپنی صحت کو دیتے ہیں، ڈریگ کرتے رہتے ہیں پرابلم کو، کہتے رہتے ہیں جی چلو جنی دیر کام چل رہا ہے چلاؤ، اور دیکھ لیں گے جب نہ کام ہو سکا تو پھر ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. اور جب اس وقت تک آپ پہنچتے ہیں تو مسئلہ کرونک کیس بن چکا ہوتا ہے. اور جب نروز اس حد تک سکڑ چکی ہوتی ہیں، جب ان میں بلڈ نہیں آئے گا، ٹیشوز میں بلڈ نہیں پورا آئے گا، تو وہ سکڑنے کے عمل سے دوچار ہو جاتی ہیں، سویلنگ آ جاتی ہے ان میں آکسیجنیٹڈ بلڈ فلو نہ جانے سے ان میں انفلیمیشن آ جاتی ہے. اور جب کرونک کیس بن جاتا ہے تو نیچرلی اٹ ول ٹیک ٹائم، اٹ ول ٹیک مور سیشن، اٹ ول ٹیک مور ٹریٹمنٹ، اور زیادہ ٹریٹمنٹ چاہیے ہوگا. مے بی تھوڑا لمبا ہو جائے ٹریٹمنٹ، مے بی 10 to 15 سیشنز، یا ڈیپینڈنگ اپون دا پرابلم کہ کتنے ورٹیبرس ڈسپلیسڈ ہیں. تو اگر آپ ابتدا میں، میری گزارش آپ سے یہ ہے کہ اگر ابتدا میں علاج کرا لیں گے تو اٹ ول ہارڈلی ٹیک اینی ٹائم، اٹ ول جسٹ ٹیک 1 to 2 سیشن. لیکن اگر بہت اس کو ڈریگ کرتے رہیں گے تو دین اٹ ول بیکم اے کرونک کیس اینڈ ول ریکوائر ٹائم ٹو سیٹل اٹ. اوکے، ناؤ ود دس بریف پریمائز آئی کم آن دا فرسٹ کوسچن. پہلا کوسچن جو رفت اور اعتزاز دو نے پوچھا ہوا ہے، رفت نے بھی پوچھا ہوا ہے، اعتزاز نے بھی پوچھا ہوا ہے کہ میرے ہاتھوں میں اور جوائنٹس میں اور مسلز میں ویکنس آ گئی ہے، پین آتی ہے. اعتزاز صاحب کہتے ہیں میری ایج 58 ہے، پلیز بتائیے کہ میں کیا کروں. اوکے، آئی جسٹ ایکسپلینڈ اٹ کہ جی یہ بازوں میں، ہاتھوں میں، جوائنٹس میں یہ جو نروز ہیں یہ کہاں سے آتی ہیں؟ دیٹ از فرام C6 ایریا. یہ دیکھیے، یہ اس جگہ جہاں روشنی پڑ رہی ہے یہاں سے یہ بلڈ فلو آ، یہ ایڈجوائننگ بلڈ ویسل اس جگہ سے پریس ہو جائیں گے تو وہ اس کمپریشن کی وجہ سے اس میں پراپر بلڈ فلو نہیں آئے گا. یہ نروز جن میں یہ ساری چیزیں ہیں سکڑنے کے عمل سے دوچار ہو جائیں گی. مسلز آپ کے جن ٹیشوز میں نہیں آکسیجنیٹڈ بلڈ جائے گا وہ ویک ہونا شروع ہو جائیں گے، اور جب ویک ہونے کے عمل سے دوچار ہوں گے تو ان میں خون جب کم جائے گا تو ویکنس آنی چاہیے یا نہیں؟ تو دیکھیں آپ، کچھ لوگ ایسے بھی میں جانتا ہوں جو کچھ چند ایک طاقت کے انجیکشنز لگوا لیتے ہیں، میتھیکوال اور یہ وہ، لیکن until and unless you remove the root cause of the problem, let's say that is subluxation in the C6 چھٹے مورے سے جہاں سے پرابلم آیا، کمپریشن آف نرو آئی، وہاں سے اگر وہ دور نہیں کریں گے تو یہ پرابلم الٹیمیٹلی اسٹرینتھ نہیں پکڑے گا، مسلز ویکنیس نہیں جائیں گے. آہستہ آہستہ نروز کے سکڑنے سے یہ ہاتھوں کے ہر جگہ پہ اسپیس ہوتی ہے بٹوین ایوری جوائنٹ. جیسے میں ہاتھ حرکت دے رہا ہوں تو دیر از اے اسپیس ان بٹوین ہینڈ اینڈ دا آرم، تو یہ اسپیس بھی ریڈیوس ہونا شروع ہو جاتی ہے، نرو سکڑنے کے عمل سے دوچار ہو جاتے ہیں، ٹیشو سکڑنے لگتے ہیں. اور جب مجھے بتائیے بلڈ ان میں نہیں آئے گا تو ویکنیس تو آئے گی نا. تو پلیز ڈٹرمن، رفت اور اعتزاز صاحب، یہ اپنی ویکنیس اس کو دور کرنے کے لیے
بہتر ہے کہ آپ اپنا یا تو چیک اپ کرا لیں اس جگہ کا. آپ کی گردن کی ٹرننگ میں بھی ویکنیس آ چکی ہوگی, پوری گردن بھی پوری نہیں ٹرن کرے گی جتنی اس کو ٹرن کرنا چاہیے 90 ڈگری, تو اس میں بھی ویکنیس آ چکی ہوگی اور ہاتھوں میں بلڈ فلو بھی کم ہونے لگے گا. اور اگر آپ لگاتار اس کو اگنور کریں گے تو الٹیمیٹلی اٹ ول گو ٹورڈز دا فروزن شولڈر. آپ کا شولڈر بھی فریز ہونے لگے گا اور الٹیمیٹلی اس کا گردن میں اگر درد ہے تو اس میں آپ کو سروائکل کے کالر کی طرف جانا پڑے گا. تو بہتر ہے کہ ابتدا میں اس کو دور کرا لیجئے. ویکنیس آپ کی دور ہو جائے گی جب بلڈ فلو بحال ہو جائے گا. اوکے. دوسرا سوال احمد اظہر, اور یہی سوال حمزہ طاہر نے پوچھا ہوا ہے, تو ہاؤ ٹو اوور کم فیئر اینڈ ہاؤ ٹو انکریز آر پوٹینشیل. ان میں سے ایک کہتے ہیں کہ آئی ایم یونیورسٹی اسٹوڈنٹ, پلیز ایڈوائز. دیکھیں, آپ نے فیئر کی پوچھا تو کہا کہ فیئر کیسے دور کریں. وٹ از دا فیئر, اس کو اسپیسیفائی نہیں کیا. فیئر کیا آپ کو ویسے ہی آتا رہتا ہے, خوف آتا رہتا ہے, کس چیز کا خوف آتا رہتا ہے, کس چیز کا ڈر خوف ہے؟ کیا اس چیز کا ڈر خوف ہے کہ امتحان میں فیل ہو جائیں گے؟ کیا اس چیز کی انگزائٹی آ رہی ہے کہ آپ اپنی کامیابی حاصل نہیں کر پائیں گے؟ کیا اس چیز کا خوف آ رہا ہے کہ آپ مستقبل میں اچھا کام نہیں کر پائیں گے؟ یا کوئی اور دماغی فیئر ہے جو آپ کے بچپن کے ساتھ کسی فیئر جو دماغ میں بیٹھا ہوا ہے اس سے منسلک ہے؟ لیٹس سی, میں کچھ لیڈیز کی مثال دوں گا کہ کچھ بچیاں بڑی ہو کے بھی چھپکلی سے ڈرنے لگتی ہیں. کیوں ڈرنے لگتی ہیں؟ جب وہ بچی تھیں تو ان کے گھر میں کوئی بڑا ان سے چھپکلی سے ڈرتا تھا, والدہ یا خالہ یا بڑی بہن یا کوئی, تو ان کے دماغ میں سب کانشیس میں وہ بیٹھ گیا کہ یہ کوئی ڈرنے کی چیز ہے. اب ہمارے دماغ کے اس حصے میں ایمبیگڈیل ایک عضو ہوتا ہے, ایمبیگڈیل کے نام سے. وہ آپ لیٹ سے آپ مووی کو دیکھ رہے ہیں تو آپ کو اسی طرح محسوس کرائے گا جیسے آپ فلم کا سین دیکھ رہے ہیں, تو وہی جذبات میں آپ کو لائے گا. اس کا کام وہی ہے, آپ کو اسی طرح کے فیلنگز دینے کا جس طرح کے آپ سین دیکھ رہے ہوں گے. تو جب ایسے ڈر خوف, ایسی چیز کی اگر کوئی ہے ڈر خوف, تو وہ آپ کے بچپن کا, لیٹ سے اگر آپ میل ہیں تو سوئمنگ کا ڈر, بلندی سے دیکھنے کا ڈر, اس چیز کا خوف آتا ہے. تو کائنڈلی اسپیسیفائی اٹ. اگر یہ سب کانشیس میں بیٹھا ہوا ہے تو وہ آپ کو اوور ٹیک کر لیتا ہے جب اسی طرح کی کوئی چیز دیکھتی ہے. لیٹ سے کسی کو ہائٹ فوبیا ہے تو وہ ڈر اس کو ہوگا کہ میں جب بلندی پہ جائے گا نیچے دیکھے گا تو وہ اس کو وہی جو بچپن سے بیٹھا ہوا اس کا ڈر ہے وہ سامنے آ جائے گا. تو پلیز اسپیسیفائی دا ٹائپ آف فیئر. آئی ول بی ایبل ٹو ایکسپلین اٹ ان مور ڈیٹیلز. اوکے. تیسرا سوال مصطفیٰ خان اور ربینہ ناصر آرائیں پوچھتے ہیں کہ پلیز فروزن شولڈر کا بتائیں, اس کا کیا علاج ہے. دیکھیے, فروزن شولڈر کی کچھ میں نے وضاحت پہلے کی کہ چھٹے مورے سے C6 سے سروائکل کے چھٹے مورے سے گردن کے 7 مورے ہیں نا گردن کے ٹوٹل, چھٹا مورا, اگر وہاں سے خون بلڈ نہیں آئے گا تو اس سے یہ پرابلم آہستہ آہستہ یہ نروز یہاں سے جو بازو کی 120 ڈگری کی موومنٹ ہے وہ اس جوائنٹ سے ہوتی ہے. یہ ڈیٹ سے 120 ڈگری میں موو کرتا ہوں, 180 ڈگری تک بازو موو کرتا ہے نا, چاروں طرف گھوم سکتا ہے. تو 120 ڈگری کی موومنٹ اس جوائنٹ سے آتی ہے اور 60 ڈگری کی پیچھے سے کمر کے اوپر جو شولڈر بلیڈ ہے آپ کا بازو کا حصہ ہے 60 ڈگری کی موومنٹ ادھر سے آتی ہے. جب بلڈ نہیں آئے گا تو اس سے نرو سکڑنے کے عمل سے دوچار ہو جاتی ہے, اور جب شولڈر بلیڈ کے نیچے نرو سکڑنے کے عمل سے دوچار ہو جاتی ہیں تو اس صورت میں ان میں اسٹرینتھ نہیں رہتی. اس جوائنٹ پہ بھی سویلنگ آنے لگتی ہے, اس جگہ بھی فروزن شولڈر میں درد آنے لگتا ہے. اس جگہ جب بازو اٹھائیں گے تو اس میں اسٹرینتھ ہی نہیں ہوگی کیونکہ پین کرے گا. پین کہاں کرے گا؟ یہاں کرے گا, یہاں کرے گا. تو اس میں نروز جب سکڑ جائیں گی بلڈ نہ آنے سے تو اس میں پرابلم ہوگا نا. تو پہلا تو روٹ کاز بنا C6, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد نروز سکڑنے لگیں جو فروزن شولڈر کا باعث بنی, شولڈر بلیڈ کے پیچھے بھی اور یہاں بھی سویلنگ. اب ان کا علاج کرائیے, ان کو ریموو کرائیے. پہلے روٹ کاز کو چھٹے مورے سے دور کرائیے, سروائکل کے, جہاں سے آپ کی بازو کی موومنٹ کھلے, اور پھر یہ سویلنگ کا علاج کروانا پڑے گا آپ کو. اور جو نرو سکڑ گئی ہیں اس کے لیے آپ کو خود بھی ایکسرسائز کرنی پڑے گی شولڈر بلیڈ کے پیچھے. جب بلڈ کھل جائے گا تو پھر آپ کو اتنی پین نہیں ہوگی, آپ موومنٹ کر سکیں گے. اور اگر آپ جتنی موومنٹ کریں گے اتنا فروزن شولڈر ریڈیوس ہوتا جائے گا, وہ فریز ہوئی نرو کھلتی جائے گی. اوکے. تو اس کا فروزن شولڈر کا علاج ہے
In chiropractic treatment, it is without medicine and without surgery. Next सवाल नुसरत खान कहते हैं कि I have L4 and L5 disc prolapse and also peripheral diabetic neuropathy. Do you think disc prolapse and bulge is safe to do chiropractor adjustments? Sure, it is safe. हम रोजाना करते रहते हैं और अगर आप मेरे पेशेंट्स की लिस्ट मेरी वेबसाइट पे भी देखें तो उसमें बड़े बड़े नाम भी आएंगे. ये इट इज एब्सोल्युटली सेफ एंड वी डू टेक केयर कि आपकी स्पाइन में कितनी वीकनेस आ चुकी है उसका भी ट्रीटमेंट देते हैं और उसको मद्देनजर रखते हुए हम एडजस्टमेंट्स करते हैं. जस्ट डोंट केयर. मुझे 20 साल हो गए हैं इस प्रैक्टिस में, कायरोप्रैक्टर एडजस्टमेंट्स की प्रैक्टिस में, और इंशाअल्लाह ताला मैं अल्हम्दुलिल्लाह क्लेम कर सकता हूँ अल्लाह के फजल से कभी कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ और हमेशा पहले सेशन के बाद बेहतरी शुरू हो गई है. रिलीफ स्टार्ट्स फ्रॉम वेरी फर्स्ट सेशन एंड देयर इज नेवर ए प्रॉब्लम. ओके, तो इट इज एडवाइजेबल. एडजस्टमेंट हो सकती है और डिस्क प्रोलैप्स L4-5 की इज ए कॉमन प्रॉब्लम और इसका आसानी से इलाज हो सकता है. मैं ये आप वीडियो में देख भी रहे होंगे जो साथ साथ इलाज हो रहा है. और अगर किसी की बहुत ज्यादा हड्डियों में वीकनेस हो तो उसकी हम मशीन से कर देते हैं, कायरोप्रैक्टर गन से कर देते हैं उसके लिए. लेकिन हम केयर करते हैं कि जिसकी स्ट्रेंथ हड्डियों में जितनी हो उसके मुताबिक ट्रीटमेंट करें. हम उसमें एक्सपीरियंस्ड हैं, हम उसमें ट्रेंड हैं और हम उसकी केयर करते हैं. प्लीज, इट इज एब्सोल्युटली सेफ. साइदा परवीन और अंबर शकील कहती हैं कि मेरी कमर के निचले हिस्से में 15 साल से शदीद दर्द है. हर जगह से इलाज करवाया. कमर के निचले हिस्से यानी बैक में 3 इंजेक्शंस भी लग चुके हैं मगर किसी भी चीज से कोई फायदा नहीं हुआ. इसके अलावा लेग्स और नीज में भी शदीद पेन होती है. ये सब पेन हर वक्त होती रहती है. एज 45 है. प्लीज. मैंने साइदा परवीन एंड अंबर शकील जैसे कि वजाहत की कि ये लोअर बैक में जो कंप्रेशन है, नर्व कंप्रेशन जो है वो L4-5 से आती है और जो घुटनों में नीज में जो प्रॉब्लम आया उनका ये L3 से, जैसे आप देख सकते हैं कि ये L3 से घुटनों में प्रॉब्लम शुरू हो जाता है ये. और उसमें अल्टीमेटली जब ब्लड नहीं आएगा तो नर्व्स इन्फ्लेमेशन का शिकार होने लगती है और जॉइंट स्पेस घुटनों में कम होने लगती है. इंशाल्लाह इसका इलाज हो जाएगा. आप कहते हैं कि इसका कहीं से भी कोई फायदा नहीं हुआ, जस्ट ट्राई कायरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट वंस. इंशाल्लाह पहले दिन से अफाका शुरू हो जाएगा. तो मोहतरम नाज़रीन, मैंने चंद एक सवालात जो और उनकी वजाहत भी मैंने कर दी. मैंने कोशिश की कि आपको वजाहत के साथ जवाब दे सकूं. फिर भी आपकी कोई क्यूरीज हो, आपकी कोई MRI रिपोर्ट हो तो डू सेंड इट टू मी. मैं उनकी वजाहत भी करूंगा, उनको जवाब भी दूंगा, आपको इंटीमेट भी करूंगा कि उनका क्या इलाज हो सकता है. कोई कसर रह गई हो मेरी तफसील देने में या वजाहत में तो यू कैन अगेन सेंड मी द क्वेश्चन, फर्दर क्यूरीज दीजिए. लेकिन मेरा आपसे गुजारिश यही होगी कि जो सवाल भी भेजिए उसको कंप्लीट भेजिए. लेट्स से फियर की आपने बात की तो उसको डिटेल में भेजिए. किस चीज का फियर, हाइट फोबिया है आपको, किस चीज का डर है, मुस्तकबिल का डर है, किस चीज का डर है, हर एक चीज को क्लियर सवाल की शक्ल में भेजें एंड मुकम्मल सूरत में भेजें. इंशाल्लाह आपको कंप्लीट सवालों का जवाब दूंगा, मुकम्मल आपकी वजाहत करूंगा. अब जावेद मिर्जा को इजाजत दीजिए. अल्लाह ताला आपका निगहबान और अच्छी सेहत आपको अता करे. अल्लाह हाफिज.